बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है तो ये वाक़या ज़रूर सुने। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का वाक़या। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा रहमत थे। किसी भी नए अकीदे या दीन की तबलीग किसी तौर पर भी आसान नहीं होती, और वो भी ख़ास तौर पर किसी बिगड़ी हुई और गुमराह कौम को राह रास्त पर लाना ना सिर्फ मुश्किल होता है बल्कि ये कहना गलत ना होगा कि नामुमकिन होता है। और नए दीन के मुबल्लिग पर गम और अलम के पहाड़ तोड़े जाते हैं। अरब का ज़माना जहलियत के जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबहूस हुए कायनात की बदतरीन बस्ती था। ये ऐसी जाहिल और वहशी कौम थी जो कि तहजीब व तमद्दन से बेबहरा थी। तहजीबी, तमद्दनी, इंसानी, माशरती और इखलाकी कदरें पामाल हो चुकी थी। कौम की हालत देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अश्कबार हो जाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते और अल्लाह तबारक व तआला के हजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुरैश को दामन कोह में जमा करके दावत हक दी तो दुश्मनी और जुल्म सितम का तूफान उमड़ आया। सब के सब, अपने भी और बेगाने भी, जानी दुश्मनों में तब्दील हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राह में कांटे बिछाए जाते थे। शेब अबी तालिब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खानदान समेत 3 वर्ष तक महसूर कर दिया गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ में गुमराहों को सिराते मुस्तकीम पर लाने के लिए तशरीफ ले गए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान कर दिया गया। लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमा रहे हैं, ऐ अल्लाह, इन लोगों को हिदायत अता करना। ये मुझे नहीं पहचानते, मैं इनका खैर ख्वाह हूँ। ओहद में दंदाने अकदस शहीद हुए लेकिन उम्मत को सलामती का पयाम लाफानी अता फरमा गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तकलीफ के इवज इस्लाम इतना फैला कि चश्मे फलक ने देखा कि वो जिसका साथ देने के लिए कोई तैयार ना था, आज उस लाजवाल और अबद तक रहने वाले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुनिया की एक शय मुस्तफीद हो रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबहूस हुए तो अरब मुआशरे की काया ही पलट गई। औरत को माँ, बेटी, बहन, बीवी हर हैसियत से मरातिब किया। इंसानियत का जज्बा इस्तवार हुआ और गुलामों से भी हुस्न सलूक होने लगा। ये सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत का नतीजा थी। जब सारे अरब में इस्लाम फैल चुका, कुफर और शिर्क की तारीकी और अंधेर नगरी खत्म हो गई, खुदा की मखलूक जो गुमराही में मुब्तला थी अपने असली मरकज पर आ चुकी। अल्लाह तबारक व तआला का घर बुतों की नजासत और जाहलियत की रसूम से पाक हो गया। हर तरफ इस्लाम का शोर सुनाई दिया। इस्लाम के अकायद, आमाल और शरीयत के असूल की तकमील हो गई। सारे आलम की रहनुमाई के लिए एक जमात तैयार हो चुकी। फराइज नबूवत अदा हो चुके। उस वक्त हुक्म इलाही हुआ जब खुदा की मदद आ चुकी और आपने देख लिया कि लोग खुदा के दीन में फौज दर फौज दाखिल हो रहे हैं, तो खुदा की हम्द की तस्बीह पढ़ो और इस्तग़फ़ार करो। खुदा तौबा करने वाला है। इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मालूम हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम ख़त्म कर चुके और दुनिया से रुखसत होने का वक्त आ गया है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जज़ीरा अरब के मुसलमानों के सामने ख़ुसूसन और सारी दुनिया के लिए अमूमन इस्लाम, उसकी शरीयत और अखलाक के तमाम असासी असूलों का ऐलान करने के लिए हज का ऐलान फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी खुतबा दे चुके तो अपने हुजरे में तशरीफ़ ले गए। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहोशी हुई तो एक शख्स ने पुकारा, अस्सलामु अलैकुम अहले बैतुन नबुव्वा। तो ये आवाज़ सुनकर किसी ने जवाब दिया कि इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गशी है और तुम्हें आने की इजाज़त नहीं मिल सकती। उस शख्स ने दोबारा पुकारा कि अस्सलामु अलैकुम अहले बैतुन नबुव्वा। जब दूसरी मर्तबा पुकारा तो उनकी आवाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फातिमा, कौन है? अर्ज़ किया कि एक शख्स घर में आने की इजाज़त मांगता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चूंकि बेहोशी का गुलबा है इसलिए हमने इसे अंदर आने की इजाज़त नहीं दी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए फातिमा, तुम्हें यह खबर नहीं कि कौन इजाज़त मांग रहा है? ये घरों को वैरान करने वाला और कब्रों को आबाद करने वाला मलकुल मौत है। जल्दी आने की इजाज़त दे दो। जब हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सुना कि मलकुल मौत आए हैं
تو رو پڑی۔ ادھر ملکل موت مکان میں آئے، ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ کو کیا ہوا؟ پھر بہت روئی۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آیا۔ فرمایا کہ اے فاطمہ نہ رو، کیونکہ آپ کے رونے کے ساتھ آسمان کے فرشتے روتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے آنسو پونچھے اور فرمایا، ان قریب سب سے پہلے آپ فاطمہ تو مجھ سے آ کر ملے گی۔ پھر موت کے فرشتے سے فرمایا کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام کہاں ہیں؟ عرض کیا، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت وہ 7ویں آسمان پر ہیں۔ آسمان کے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو تعزیت دے رہے ہیں کہ آج تمہاری رسالت ختم ہوئی، آج تمہارا دین قرآن پہنچانا ختم ہوا۔ اتنے میں جبرائیل علیہ السلام آگئے اور کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام فرمایا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج پوچھا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام، اس عالم میں میرے لیے کیا تیار کیا گیا ہے؟ عرض کیا کہ دوزخ ٹھنڈی ہوئی، جنت تیار ہو گئی، حوریں اور فرشتے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منتظر ہیں۔ رضوان جنت دروازہ کھولے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام، بتاؤ میری امت کے لیے کیا حکم ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کے ہونٹوں میں جان رہ جائے گی، وہ بھی اگر دل میں توبہ کرے تو بھی 1000 برس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جس نے توبہ کی تو اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بخشش کا ذریعہ بنے گی۔ اتنے میں ایک اور فرشتے نے خدمت میں حاضر ہونے کے لیے اجازت طلب کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل یہ کون ہے؟ عرض کیا کہ یہ آسمان دنیا کا داروغہ ہے، جب سے اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج شب میں دیکھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال کا عاشق ہوا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ گیا ہے، تو اس نے اللہ تعالیٰ سے عرض کی کہ مجھے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ان کی زندگانی میں کرنے کا موقع عنایت فرمائیں۔ اس لیے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے حاضر ہوا ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ ملک الموت حاضر ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ملک الموت، تم میری زیارت کرنے آئے ہو یا میری جان قبض کرنے؟ موت کے فرشتے نے عرض کیا کہ مجھے حکم الہی ہے کہ جو مرضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو ویسا ہی کرنا ہے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، خداوند کریم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ثابت ہوا کہ اب اللہ تعالیٰ کو یہی منظور ہے کہ دار فانی کو چھوڑوں اور دار باقی کو اختیار کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری ازدواج کو بلایا جائے۔ سب بیویاں حاضر ہوئی۔ فرمایا کہ صبر کرنا اور تقوی اختیار کرنا، اپنے گھروں سے باہر نہ نکلنا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ، حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلاؤ۔ وہ گھبرائے ہوئے حاضر ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے پاس بٹھا کر ان کے سروں پر ہاتھ پھیر کر فرمایا، میری امت کے ظالم تم پر ظلم کریں گے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اگر ان پر ظلم ہوگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کس کو کہیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کافی ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہ باتیں سن کر رونے لگے۔ جب صحابہ کے رونے کی آوازیں بلند ہوئی تب فرمایا کہ اے علی، میرے حجرے کا پردہ اٹھاؤ، میں ایک آخری نظر اپنی امت کو اور دیکھ لوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پردہ اٹھایا تو وہ رونے لگ گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر کرو، میں جاتا ہوں تمہارے لیے حوض کوثر اور جنت آراستہ کراتا ہوں۔ اے میری امت، دین اسلام پر قائم رہنا اور قرآن کو اپنا امام بنانا۔ یہ فرماتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بند ہوئی اور ماتھے پر پسینہ آیا، بے ہوشی طاری ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کو اشارے سے رخصت کیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میں حشر کے دن آپ کو کہاں ڈھونڈوں؟ فرمایا کہ لوائے حمد کے نیچے۔ عرض کیا اگر وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہ ہوئی؟ فرمایا کہ حوض کوثر پر۔ اگر وہاں نہ ہوئی تب میزان عدالت کے پاس جہاں امت کے اعمال تولے جائیں گے، نہیں تو پل صراط پر میں وہاں جہنم کے کنارے کھڑا امت کی سلامت گزر جانے کی دعا کرتا رہوں گا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب کی وصیت سے فارغ ہوئے تو فرمایا، اے موت کے فرشتے،
مجھے اپنے رب کی ملاقات کا شوق ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روح قبض کرنے کی مرحمت فرمائی۔ موت کے فرشتے نے روح قبض کرنا شروع کی۔ موت کی تکلیف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر پسینہ آیا۔ سکرات کی تکلیف شروع ہوئی۔ فرمایا کہ موت کی تکلیف بڑی سخت ہے، الہی تو ہی موت کی تکلیف آسان کرے گا۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف ہے۔ فرمایا اے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، جب میرا انتقال ہو جائے تو کہنا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نزاع کی تکلیف زیادہ ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام روئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں نماز کی حفاظت کرنا، یہ فرما کر یا رب امتی یا رب امتی فرماتے ہوئے جان سینے تک سمٹ آئی تھی، مگر گناہگار امت کا کلمہ منہ پر جاری تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر 1000 درجہ آپ سے زیادہ مہربان ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی امت میرے سپرد کر کے موت کی تکلیف کو آسان کیجیے۔ یہ سن کر فرمایا اب میرا دل ٹھنڈا ہوا۔ یک بیک گردن مبارک کا مہرہ ایک طرف مائل ہوا اور روح مبارک آسمان کی طرف پرواز کر گئی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بخشش عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔